तीतस के नाम पौलुस रसूल का खत, 3 बाब 5 आयत। तो उसने हमको निजात दी, मगर रास्तबाजी के कामों के सबब से नहीं जो हमने खुद किए, बल्कि अपनी रहमत के मुताबिक नई पैदाइश के गुस्ल और रूह कुद्दस के हमें नया बनाने के वसीला से। आमीन। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत अजीम मज़ीनी बख्शनाम में आज सुबह सबकी सलामती हो। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने आज फिर से हमें यह मौका दिया है ताकि हम खुदावंद की पाक हजूरी में आएँ और उसके कलाम के वसीला से अपनी ज़िंदगियों के लिए हदायत और रहनुमाई पाएँ। गुज़िश्ता एतवार हमने कलीसिया की नशोनुमा के लिए कुछ बाइबली असूल सीखे थे। याद है आपको कि रसूल उस वक्त तालीम पाने, रफाकत रखने, रोटी तोड़ने और दुआ में मशगूल रहे। ये खुदा का जो मौत पर कलाम है, जो हर हफ्ते हर इतवार हम सुनते हैं, हमारी रूहानी नशोनुमा के लिए है। और हमें कोशिश करनी चाहिए कि जब हम खुदा के कलाम में से सीखते हैं तो उसे अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं। बाइबल मुकद्दस हमें जिंदगी के नज़्म व ज़ब्त के बारे में बताती है। और कलीसिया जो है मसीह खुदावंद का खानदान है, जिसमें ईमानदार लोग जमा होते और खुदावंद की इबादत करते हैं। आज हमने पौलुस रसूल का खत जो उसने तीतुस के नाम लिखा है, उसमें से 3 बाब की 5वीं आयत को हमने सुना है। इससे बेशतर कि हम इस इक़्तिबास के बारे में जानें, हमें यह भी जानने की जरूरत है कि मुकद्दस पौलुस रसूल ने तीतुस को यह खत क्यों लिखा और तीतुस कौन था। जब हम इसका इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं तो वहां पर हमें पता चलता है कि तीतुस जो है एक गैर कौम से ताल्लुक रखता था और तीतुस जो है पौलुस रसूल के वसीला से मसीह खुदावंद पर ईमान लाता है और फिर वो पौलुस रसूल का हम खिदमत बन जाता है और उसकी खिदमत में उसका मुआविन और मददगार बन जाता है। इस खत को लिखने का मकसद कलीसिया के कायदीन के किरदार को बयान करता है कि कलीसिया के कायदीन का किरदार कैसा होना चाहिए। जो लीडर्स हैं, जो खुदा के खादिम हैं, उनका किरदार कैसा होना चाहिए। और इसमें हम कलीसिया में मुख्तलिफ ग्रोहों को जो तालीम दी गई है उसके बारे में पढ़ते हैं कि जिसमें औरतें हैं, मर्द हैं, बूढ़े हैं, जवान हैं, बच्चे हैं। इन मुख्तलिफ ग्रोहों में खुदा का बंदा कलाम करता हुआ नजर आता है। और तीसरी बात, मुसन्निफ जो है मुकद्दस पौलुस रसूल तीतुस को मसीही चाल चलन के बारे में नसीहत करता है कि जब हम मसीही ईमान रखते हैं तो हमारा चाल चलन कैसा होना चाहिए। बज़ाहिर तो ये मुकद्दस पौलुस रसूल के खतूत में से जो पासबानी खतूत हैं उनमें से सबसे छोटा खत है, लेकिन एक अजीम थियोलॉजियन रिफॉर्मर मार्टिन लूथर कहता है यह खत अगरचे छोटा सा है तो भी इसमें मसीही तालीम का लब्बे लुबाब मौजूद है और यह बड़ी महारत के साथ लिखा गया है। उस्तादाना सलाहियत के साथ इसे कलम बंद किया गया है जो मसीही इरफान और जिंदगी के लिए दरकार है। और आज जो मतन आप सबके सामने पढ़ा गया है वो है, तो उसने हमको निजात दी मगर रास्तबाजी के कामों के सबब से नहीं जो हमने खुद किए, बल्कि अपनी रहमत के मुताबिक नई पैदाइश के गुस्ल
اور روح القدس کے ہمیں نیا بنانے کے وسیلہ سے۔ مقدس پالوس جو ہے وہ تیتس کو کلیسیائی تعلیم میں پختہ پاتا ہے، اور وہ تیتس کو دنوی معاملوں میں سمجھدار اور باشعور شخص پاتا ہے جب وہ اس کے ساتھ خدمت میں مصروف عمل ہوتا ہے۔ اور مقدس پالوس رسول اس بات کا بھی اظہار کرتا ہے کہ تیتس جو ہے وہ انسانی محبت سے بھرا ہوا شخص تھا، ایماندار شخص تھا۔ اور جب ہم تیتس کے خط کو پڑھتے ہیں تو اس میں پتہ چلتا ہے کہ تیتس کا جو خط ہے وہاں تیتس ہمیں 3 جگہوں پہ جاتا ہوا نظر آتا ہے۔ پہلی جگہ وہ کرنتھس میں جاتا ہے جہاں پر اسے جھگڑالو لوگوں سے ملاقات کرنی پڑتی ہے۔ اس کا سامنا جو ہے ان لوگوں سے ہوتا ہے جو جھگڑا کرنے والے ہیں، جو لڑائی کرنے والے ہیں۔ اور پھر جب وہ کریتے میں جاتا ہے تو وہاں پر اسے جھوٹے اور وحشی لوگوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جسے ہم جاہل کہہ سکتے ہیں، ناسمجھ کہہ سکتے ہیں، گنوار کہہ سکتے ہیں، جو سمجھ نہیں رکھتے۔ اور تیسری جگہ ہے دلمتیا، اور دلمتیا میں تیتس کو فسادی لوگوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تیتس ان تمام مقامات پر خرابیوں کو دور کرنے میں کامیابی حاصل کرتا ہے، اور جب واپس مقدونیہ جاتا ہے پالوس رسول سے ملتا ہے، اسے خوشخبری سناتا ہے، تو اس سے پالوس رسول جو ہے تیتس کی اس خدمت سے بہت خوش ہوتا ہے، اور اسے دلی طور پر تسلی اور خوشی ہوتی ہے۔ اور جب ہم یہ آیت جو متن ہم نے پڑھا ہے تو اس نے ہم کو نجات دی، تو یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس نے کب اور کیسے ہمیں نجات دی ہے۔ اس سے پیشتر جب ہم تیسری اور چوتھی آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے کیونکہ ہم بھی پہلے نادان، نافرمان، فریب کھانے والے اور رنگ برنگ کی خواہشوں اور عیش و عشرت کے بندے تھے، اور بدخواہی اور حسد میں زندگی گزارتے تھے، نفرت کے لائق تھے اور آپس میں کینہ رکھتے تھے۔ مگر جب ہمارے منجی خدا کی مہربانی اور انسان کے ساتھ اس کی الفت ظاہر ہوئی تو اس نے ہم کو نجات بخش دی۔ اس آیت کو جب ہم چوتھی آیت کے ساتھ ریلیٹ کر کے پڑھتے ہیں تو ہمیں اس آیت کا متن جو ہے، جو مقصد ہے، وہ واضح ہو جاتا ہے۔ جب ہم پڑھتے ہیں تو اس نے ہم کو نجات دی، مگر راست بازی کے کاموں کے سبب سے نہیں۔ لیکن جب ہم چوتھی آیت کا جو پڑھتے ہیں جہاں لکھا ہے مگر جب ہمارے منجی خدا کی مہربانی اور انسان کے ساتھ اس کی الفت ظاہر ہوئی تو اس وقت ہم نے نجات کو پایا ہے۔ ہماری نجات کا بانی جو ہے وہ خدا باپ ہے، اس کا بیٹا یسوع ہے جو ہماری نجات کا موجب بنا ہے، جس نے ہماری ساری نافرمانی کو، ہمارے گناہ کو اپنے اوپر لے لیا اور اپنی زندگی قربان کر دی۔ خدا کی مہربانی، خدا کی الفت، خدا کی محبت کیا ہے کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ خدا نے ہمیں نجات دی اور کوئی یہ کام نہیں کر سکتا تھا۔ نجات کا دروازہ سب ایمانداروں کے لیے خدا نے اپنے بیٹے یسوع کے وسیلہ سے کھول دیا ہے۔ انسان نہ تو نجات کما سکتا ہے اور نہ ہی اپنے نیک اعمال سے خدا کی ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو سکتا ہے، کیونکہ یسایہ نبی فرماتا ہے کہ ہمارے سارے نیک کام جو ہیں گندی دھجیوں کے مانند ہیں۔ اگر خداوند ہمیں قبول کرتا ہے، معاف کرتا ہے، ہمیں نجات دیتا ہے تو یہ خدا کے فضل سے ہے، اس کی مہربانی کے سبب سے ہے، اس کی الفت کے سبب سے ہے جو اس نے دنیا سے کی۔
نہ صرف مسیحیوں سے بلکہ اس جہان کے